یاد ہے مجھے ماں کے وہ بہتے ہوئے آنسو، بوڑھے باپ کا اداس چہرہ، دونوں کے دلوں میں ایک زخم تھا بہت گہرا۔ اکلوتی تھی، پیاری تھی ان کی، روشنی تھی ان کے گھر کا، کمائی تھی ان کی زندگی بھر کا۔ گھر نہیں اپنی آتما چھوڑ آئی تھی، ساری خوشیوں سے رخ موڑ آئی تھی۔ ایک سندر سپنا تھا، ڈاکٹر مجھے بننا تھا، ان کے دامن کو خوشیوں سے بھرنا تھا، درد مندوں اور بیماروں کا علاج ہر وقت کرنا تھا، مرتے ہوئے لاچاروں کو موت کے منہ سے بچانا تھا، نا امید انسانوں کو ایک نیا جیون دینا تھا۔ پر اچانک اس بھیانک رات کو بھول گئی میں ہر بات کو، بس جان اپنی بچانی تھی، اگرچہ ختم میری کہانی تھی۔ اس اندھیرے کمرے میں کچھ جانوروں نے مجھے آ دبوچا، میں ڈرتی رہی، کانپتی رہی، چلاتی رہی، چیختی رہی، دل ملاتی رہی، تڑپتی رہی، لیکن دبا کے رکھ دی دیواروں نے میری آواز کو، دفنا کے رکھ دی میرے تڑپ تڑپ کر مرنے کے اس راز کو۔ جب بھیڑیے میرے انگ انگ کو نوچ رہے تھے، جان سے مارنے کی نئی نئی ترکیبیں سوچ رہے تھے، میرے چھلنی چھلنی بدن کو لے کر جشن منا رہے تھے، اپنی واسنا سے اس رات کو سجا رہے تھے۔ نہ فریاد کام آئے، نہ کرما، نہ آشیرواد، نہ دعائیں۔ انسان تو حیوان ہو چکا تھا، پر خاموش بھگوان ہو چکا تھا۔ اس طرح ظلم و ستم کا بول بالا ہو گیا، سچائی اور نیکی کا شرم سے منہ کالا ہو گیا۔ ہاں میں جانتی ہوں ہر کوئی اب مدد کو آیا ہے، لیکن مریض مر چکا ہے، مسیحا دیر سے آیا ہے، مسیحا دیر سے آیا ہے۔ ہر جگہ انصاف انصاف کا شور ہے، لیکن یہ دیکھ رہی ہوں کہ اصل میں ظالم ستمگاروں کا ہی زور ہے۔ ساری دنیا کو میری یہ دکھ بھری کہانی رلا دے گی، اور بہت جلد اسی طرح ایک اور درگھٹنا گھٹے گی، اور یہی دنیا ہمیشہ کے لیے مجھے بھلا دے گی، ہمیشہ کے لیے مجھے بھلا دے گی، کیونکہ یہاں ظالموں کا ہی راج ہے، ان کے ہی سروں پر کامیابی کا تاج ہے۔ سب جانتے ہیں کہ بنایا جس نے اس جگ کو وہ تو بھگوان ہے، اور میں دیکھ رہی ہوں اسے چلانے والا تو یہی نردئی بے درد ظالم انسان ہے، اور وہی جو سب سے بڑا بلوان ہے، سب سے بڑا بلوان ہے۔ ہم سب ایک ایسے جنگل کے سیر و تفریح میں مگن ہیں، جہاں وحشی درندے ہمارے ارد گرد منڈلا رہے ہیں، اور ہمارے پاس نہ کوئی ہتھیار ہے، نہ گائیڈ ہے، اور نہ ہی کوئی نگہبان۔ یاد رہے، جانور رہے گا، وہ انسانوں پر اپنی بھوک مٹانے کے لیے حملہ کرتا ہی رہے گا اور مارتا ہی رہے گا۔ اس لیے اپنی بے بس ماں بہنوں سے ایک ہی گزارش ہے، بس چوکنا رہیے اور ہر وقت چوکنا رہیے۔